आखिरकार 1200 दिनों में बनाए जाने वाला ये टाइटेनिक सिर्फ 2 ही घंटों में क्यों डूब गया समंदर में। 10 अप्रैल 1912 ये वो दिन था जब दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे महंगा तरीन जहाज यानी कि टाइटैनिक अपने पहले सफर के लिए बिल्कुल तैयार था। जिस दिन ये सफर के लिए रवाना हो रहा था उस दिन अटलांटिक ओशन पुरसकून था और समुद्री तूफान का आने का कोई भी चांस दूर दूर तक नहीं था। टाइटैनिक जहाज में 1500 से ज्यादा पैसेंजर सवार हो चुके थे। टाइटैनिक का पहले सफर का आगाज देखने के लिए सारे लोग खड़े थे और उस टाइम सब एंजॉय कर रहे थे। ना ही पैसेंजर को, ना ही उनको अलविदा करने वाले लोगों को और ना ही टाइटैनिक के अमले को मालूम था कि जो जहाज कुछ ही देर में रवाना होने वाला है उसको बनाते वक्त ये ऐसी गलतियां की गई थी जो कि इस जहाज को बदतरीन हादसे का शिकार बनाने वाली थी। व्यूअर्स, आप जानेंगे अपने दौर का सबसे महंगे, सबसे लग्जरी और सबसे स्ट्रॉन्ग जहाज की ये ऐसी गलतियां जो अगर ना की जाती तो शायद आज टाइटैनिक क्रैश होने की वजह से नहीं बल्कि अपनी कामयाबी की वजह से दुनिया में फेमस होता। आखिर ऐसी कौन सी ऐसी 6 गलतियां थी जो कि 40 साल का तजुर्बा रखने वाला टाइटैनिक का कैप्टन एडवर्ड स्मिथ को भी नजर नहीं आई। कैप्टन के 40 साल के तजुर्बे को तो छोड़िए, ये गलतियां टाइटैनिक ऑपरेट करने वाली कंपनी व्हाइट स्टार लाइन को भी नजर नहीं आई जो कि 107 शिप्स ऑपरेट करने का तजुर्बा रखती थी और 500 से ज्यादा शिप्स की मैन्युफैक्चरिंग कर चुकी है। टाइटैनिक का मैन्युफैक्चर 1907 में शुरू हुआ था और तकरीबन 3 साल का वक्त और 2000 वर्कर्स की मेहनत के बाद जहाज को तैयार किया गया। अब जहाज पूरी तरह से तैयार तो हो चुका था लेकिन उसके टेस्ट करने का प्रोसेस अभी भी बाकी था। टाइटैनिक बनाने वालों का उस पर भरोसा तब और बढ़ गया जब टाइटैनिक ने अपना पहला टेस्ट रन कामयाबी से पार कर लिया। टेस्ट पास करते हुए पूरी दुनिया में मुख्तलिफ जगह पर इसकी मार्केटिंग की गई और हर जगह न्यूज़पेपर में उनकी एडवर्टाइजमेंट शुरू करना स्टार्ट कर दी जिसमें ये हेडिंग दी गई थी अनसाइनेबल टाइटैनिक यानी कभी ना डूबने वाला जहाज बन गया है। उसका पहला सफर इंग्लैंड के शहर साउथहैम्पटन से शुरू होना था जिसका दिन 10 अप्रैल 1962 मुकर्रर किया गया और जिसका मंजिल अमेरिका शहर न्यूयॉर्क था। टाइटैनिक के एक नामी पोर्शन में सफर करने की कीमत $30 थी जो कि उस दौर में 3,40,000 रुपीस बनती थी। इसकी मार्केटिंग के बाद यकायक सारी टिकटें बुक कर ली गई और आखिरकार वो दिन आ गया जो टाइटैनिक अपने पहले सफर का आगाज करने वाली थी। मिस्टेक नंबर 1। दोपहर को ठीक 12 बजे टाइटैनिक ने अपने पहले सफर का आगाज कर दिया और साथ ही टाइटैनिक की गलतियां सामने आना शुरू हो गई। कैप्टन स्मिथ को डेडलाइन मिल चुकी थी कि वो किसी भी सूरत में 17 अप्रैल तक न्यूयॉर्क पहुंचना चाहिए। इसी वजह से कैप्टन ने जहाज की रफ्तार शुरू से ही बहुत तेज रखी और यही थी टाइटैनिक की सबसे पहले बड़ी गलती। कैप्टन स्मिथ को मलिकान की दी गई इंस्ट्रक्शन और प्रेशर की वजह से न्यूयॉर्क जल्दी पहुंचना था क्योंकि ये टाइटैनिक का पहला सफर था और अगर वो वही न्यूयॉर्क टाइम से ना पहुंचता तो टाइटैनिक की रेपुटेशन को काफी नुकसान होती। दुनिया की कोई भी गाड़ी हो, मशीन हो या जहाज, उनके कुछ ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स होते हैं जिसमें स्पीड लिमिट भी एक पार्ट होता है और वो पार्ट सफर के आगाज में ही वायलेट किया गया था। थोड़ी ही देर में जहाज साउथहैम्पटन की पोर्ट को इतना पीछे छोड़ गया कि अब दूर दूर तक सारा नीला समंदर के अलावा कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। मिस्टेक नंबर 2। अब टाइटैनिक को चलते हुए 3 दिन गुजर चुके थे कि फ्रांस और आयरलैंड में थोड़ी देर के लिए रुकने के बाद टाइटैनिक अब भी 24 घंटे से मुसलसल न्यूयॉर्क की तरफ बढ़ता चला जा रहा था। ये 14 अप्रैल 1962 की शाम थी। समंदर पर हर तरफ खामोशी और धुंध छाई हुई थी जिसकी वजह से विजिबिलिटी भी काफी कम हो गई थी। उसी रात एक और बहरी जहाज भी जो कि टाइटैनिक से कुछ ही घंटे आगे था, उसके कैप्टन ने वायरलेस पर समंदर पर तैरती हुई चट्टान यानी कि आइसबर्ग के बारे में वार्निंग दी थी। एक्सपर्ट का मानना है कि ये वार्निंग कम से कम 6 बार दी गई थी लेकिन रेडियो ऑपरेटर्स की कोताही की वजह से इंतहाई इम्पोर्टेंट वार्निंग मिस हो गई थी। उनके लिए शायद ये एक नॉर्मल बात थी लेकिन ये थी टाइटैनिक के अमले की दूसरी बड़ी गलती क्योंकि टाइटैनिक अपनी वक्त का पहला लग्जरी जहाज था
اور اس میں سارے VIPs بھی موجود تھے، اس لیے زیادہ تر دھیان فرسٹ کلاس پیسنجر پر تھا۔ اگر ان وارننگز کو سیریسلی لیا گیا ہوتا تو پرانی کہانیاں کچھ اور ہوتی۔ مسٹیک نمبر 3، جہاز کی سپیڈ بھی زیادہ تھی اور ایک بہت امپورٹنٹ وارننگ بھی مس ہو گئی تھی۔ ٹائٹینک اب تیز رفتار میں آئس برگ کی رینج میں بڑھ رہا تھا، لیکن ابھی بھی ٹائٹینک کو بچایا جا سکتا تھا کیونکہ جہاز کے پہرے دار الرٹ تھے جو کسی بھی آئس برگ کے اطلاع کو دور سے دیکھ کر کیپٹن کو دینے کے لیے ریڈی تھے۔ لیکن ان کے پاس ایک چیز نہیں تھی اور وہ تھی دوربین۔ ہاں، پہرے دار تو الرٹ تھے، لیکن دوربین نہ ہونے کی وجہ سے وہ آئس برگ کو دور سے دیکھ نہیں پائے، اور یہ تھی ٹائٹینک کی تیسری غلطی۔ کیپٹن سمتھ کو جب یہ پتہ چلا کہ جہاز کے بالکل سامنے ایک فٹ بال فیلڈ کی سائز کا ایک آئس برگ پڑا ہوا ہے تو بہت دیر ہو چکی تھی اسی ٹائم، کیونکہ آئس برگ بہت ہی پاس سے آ گیا تھا۔ مسٹیک نمبر 4، اٹلانٹک اوشن میں اکثر آئس برگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے بڑے بڑے جہازوں کو، لیکن کچھ جہاز ان کو بڑی طریقے سے ہینڈل کر لیتے ہیں۔ شاید کیپٹن سمتھ نے بھی یہی سوچا تھا۔ اس بات کا پتہ چلتی ہی کیپٹن سمتھ نے جہاز کے تمام انجنز کو بند کرنے کا حکم دے دیا اور ٹائٹینک کا رخ بدلنے کا بھی آرڈر دے دیا، لیکن آئس برگ سے بچنے کے لیے کوئی بھی کوشش فضول ثابت ہوئی، کیونکہ آئس برگ اب ٹائٹینک کے سینٹر سے ٹکرا گیا تھا۔ لیکن ٹائٹینک کی ابھی بھی کچھ امیدیں باقی تھی کہ شاید یہ آئس برگ سے ٹکراتی ہی جہاز کے تمام پارٹس کو کوئی نقصان نہ پہنچے، یا شاید آئس برگ خود ہی ٹوٹ جاتا جہاز کے ٹکرانے سے۔ ایکسپرٹ کا یہ ماننا ہے کہ ٹائٹینک کی باڈی پر جو ریوٹس لگے ہوئے تھے وہ سٹیل کی نہیں بلکہ کاسٹ آئرن کی بنی ہوئی تھی۔ ان ریوٹس کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ لوہے کو بڑے بڑے پیسز کو آپس میں جوڑتا ہے، کیونکہ کاسٹ آئرن سٹیل سے بہت نرم ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے جس جگہ آئس برگ ٹائٹینک کی باڈی سے ٹکرایا تو وہ ریوٹس پریشر کی وجہ سے ٹوٹ گئے سارے، کیونکہ وہ اسی ٹائم پریشر کو ہینڈل نہیں کر پائے۔ لیکن جو کہ کاسٹ آئرن ایک تیر سی نرم ہوتی ہے، اس وجہ سے جہاں پر یہ کاسٹ آئرن ریوٹس ٹائٹینک کی باڈی سے ٹکرائے وہاں کے ریوٹس پریشر کی وجہ سے کھل گئے، اور پھر وہی ہوا جو کیپٹن سمتھ کو ڈر تھا۔ مسٹیک نمبر 5، ٹائٹینک کی ٹکراؤ آئس برگ سے تو ہو چکی تھی اور اب جہاز کے نیچے والے حصے میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا۔ اس خطرناک ٹکراؤ نے پورے سٹاف اور پیسنجرز کو الرٹ کیا گیا تھا، اور ٹائٹینک کے مالک جوس بروس کو بھی۔ بے شک ٹائٹینک میں پانی بھرتے دیکھ رہے تھے، ابھی بھی ٹائٹینک کے بچنے کی امید تھی، کیونکہ ٹائٹینک کو ایسے ڈیزائن کیا گیا تھا اگر اس کے 3 فلورز میں بھی پانی بھر جائے تو پھر بھی یہ ڈوب نہیں سکتا تھا، مگر بدقسمتی سے جہاز کے 3 فلور کو کراس کر کے پانی اب 4تھے فلور تک پہنچنا شروع ہو گیا۔ اب معاملہ ہاتھ سے نکل چکا تھا، ٹائٹینک آہستہ آہستہ ڈوبتا جا رہا تھا۔ اب جہاز کی فکر کیے بغیر اس میں موجود پیسنجر کی جان بچانے کا وقت آ چکا تھا۔ کیپٹن سمتھ نے ریڈیو پر الرٹ جاری کر دیا، جب تک کوئی مدد کے لیے نہیں آتا تب تک پیسنجرز کو لائف بوٹ میں شفٹ کرنے کا پلان کیا گیا۔ لیکن اس موقع پر 5ویں غلطی نے اپنے کام دکھانا شروع کر دیا۔ جہاز میں ٹوٹل 32 بوٹس کی جگہ تھی، لیکن کوتاہی کی وجہ سے صرف 20 بوٹ ہی رکھی گئی تھی۔ پیسنجرز تھے 1500 اور بوٹ سے صرف 20۔ مسٹیک نمبر 6، ہر طرف افراتفری کا ماحول بنا ہوا تھا اور ہر شخص اپنی اپنی جان بچانے کے لیے لائف بوٹس میں سوار ہونا چاہتا تھا۔ 12:45 پر پہلی ایمرجنسی بوٹ سمندر میں اتاری گئی تھی، لیکن وہاں بھی ایک اور غلطی ہو گئی۔ بوٹس کو پورا بھرے بغیر ہی سمندر میں اتار دیا گیا اور زیادہ تر فرسٹ کلاس پیسنجر کو ترجیح دی گئی۔ اگر لائف بوٹس میں زیادہ پیسنجر کو بٹھایا گیا ہوتا تو شاید زندگی کے سفر کا نیا منظرنامہ ہوتا۔ ٹائٹینک تیزی سے سمندر میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ 2:18 پر شارٹ سرکٹ کی وجہ سے جہاز کی ساری روشنی بجھ گئی تھی اور اگلے ہی لمحے میں جہاز ٹوٹ کر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ اس طرح ٹائٹینک کو سمندر کے اندر مکمل طور پر ڈوبنے کے لیے 2 گھنٹے 40 منٹ درکار تھے، اور اس طرح 500 سے زائد لوگ اٹلانٹک اوشن کے ٹھنڈے پانی میں ڈوب کر مر گئے۔ آپ کو ایک اور بات بتائیں گے کہ پانی کا ٹمپریچر اس وقت -2 ڈگری سینٹی گریڈ تھا۔ مطلب اگر کوئی پیسنجر اس ٹھنڈے پانی میں کچھ وقت کے لیے
گر بھی جائے تو زندگی کا کوئی بھی چانس نہیں تھا بچنے کا۔ زندہ بچنے والوں میں سے سب سے زیادہ تعداد بچیوں اور عورتوں کی تھی۔ دوسری طرف کیپٹن اسمتھ تھا جو سارا وقت لوگوں کی جان بچانے میں لگا تھا، اور وہ آخری شخص تھا جس نے ڈوبتے جہاز سے چھلانگ لگائی تھی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ نے یہ ویڈیو ضرور انجوائے کی ہوگی، اور یہ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ لوگوں کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ مل سکے۔